مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر سرکاری افسران اور اہلکاروں کی تو چھٹیاں ضرور ہیں، مگر مزدور آج بھی کام کی تلاش میں کھڑے ہیں۔ مزید جانتے ہیں ندیم اوغل سے۔ جی ندیم جی، پوری دنیا میں مزدوروں کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں بھی وفاقی حکومت کی جانب سے عالمی دن کے موقع پر جو ہے سرکاری سطح پر چھٹی کی گئی ہے۔ آج تمام سرکاری دفاتر تو بند ہیں، تمام سرکاری آفیسر جو ہیں وہ چھٹی پر ضرور ہیں، لیکن مزدوروں کے عالمی کے دن کے موقع پر مزدور جو ہے وہ اپنے بچوں کی روزی کی تلاش میں جو ہے گھر سے نکلا ہے۔ اس وقت نصف دن جو ہے گزر چکا ہے آج، جسے یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی آدھی دہاڑی جو ہے وہ گزر چکی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ مزدور انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی شخص آئے اور انہیں مزدوری کے لیے لے جائے، اور جو ادھر انہیں شام کو ملے اس سے ہی اپنے بچوں کے لیے کچھ گھر میں کھانے پینے کی اشیاء لے کر جائیں۔ ان مزدوروں سے ہی ہم جانیں گے جی طے گا کہ آج مزدوروں کا عالمی دن ہے، سرکاری جگہ چھٹی ہے اور آپ ابھی بھی انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی آپ کو مزدوری پر لے کر جائے؟ ہاں جی، مزدور واسطے انتظار کر رہے ہیں جی، کوئی مزدوری سن مل جائے، کوئی مزدوری سن ملتی کیوں نہیں، آٹھ آٹھ دس دس دن ہو گئے ویلے پھر دینوں گھر کے، بڑا مشکل حال ہوا ہے، نہ کوئی مرج مل رہے، نہ لون پورا ہو رہا، نہ کوئی آٹا ہو رہا، بڑے ساڈے کو یہی فرائی نہیں پورے ہو رہے، جڑا دور چل رہا ہے، مہنگائی بہت ہو گئی ہے، سانو گھروں کی بہت ٹینشن نہیں ہے ہر طرح سے۔ جی بالکل، جیسا کہ ایک مزدور کی گفتگو آپ نے سنی، ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے تو گھروں میں مرچ مسالے اور نمک تک بھی پورا نہیں ہوتا، تو انہیں مزدوروں کے عالمی دن کے حوالے سے نہ کوئی آگاہی ہے اور نہ اس حوالے سے کچھ انہیں پتہ ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومتی سطح پر بھی جو ہے غریب مزدور کے لیے جو ہے کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے ان کی مشکلات میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہو رہا ہے۔